बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सबसे पहले तो कौम को क्रिकेट मैच जो पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप के दौरान पहला ही हिंदुस्तान के साथ जो मैच था, उसमें पाकिस्तान को 10 विकेटों से कामयाबी हासिल हुई है। पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं और टीम को ख़ासकर मुबारकबाद कि जिन्होंने दोनों जो हमारे ओपनर थे, बाबर आजम और रिजवान ने जिस हिम्मत के साथ, जिस जुर्रत के साथ, जिस टेक्निक के साथ एक बिल्कुल पुरअमन तरीके से मैच को शुरू किया और फिर उसको अख्ताम पे लेकर गए। ये पूरी दुनिया को और ख़ासकर उन ममालिक को जो यहाँ पे सिक्योरिटी के नाम पे यहाँ से पाकिस्तान की टीम को उन्होंने डिसअपॉइंट किया था, जिसमें न्यूजीलैंड और बरतानिया की टीम शामिल थी। और ख़ासकर हिंदुस्तान के लिए ये पैगाम है कि आप खेल को जो है वो खेल रहने दें, उसको सियासत का हिस्सा न बनाएं। और ये सारे का सारा मसला जो है वो मोदी सरकार की तमाम साजिशों का है, हिंदुस्तानियों की साजिशों का है। और इस पे अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को कामयाबी दिलाई और पूरी दुनिया को पाकिस्तानी टीम ने ये बता दिया कि वो प्रोफेशनल टीम है और प्रोफेशनल तरीके से वो खेलना जानते हैं। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा तुर्की और मगरब के ताल्लुकात जो हैं उसके अंदर हमने देखा है कि इस मौजूदा हफ्ते के दौरान काफ़ी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। और उस डेवलपमेंट का ताल्लुक ये है कि तैयब एर्दोगान जो हैं सदर तुर्की के, उन्होंने 10 यूरोपियन ममालिक को, जिसमें अमेरिका शामिल है, जिसमें फ़्रांस है, कनाडा है, फ़िनलैंड है, हॉलैंड है, न्यूज़ीलैंड है, नॉर्वे है, स्वीडन है, इन तमाम के सफ़ीरों को पर्सोना नॉन ग्राटा करार दिया है। यानी नापसंदीदा शख्सियत जो सिफारती जो एक ज़ुबान होती है उसके अंदर उन्होंने करार दिया है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये इन ममालिक के सफ़ीर जो हैं उन्होंने एक बयान दिया था। उस्मान कोवाला एक उनके सोशल वर्कर हैं और एक बिजनेसमैन हैं तुर्की के, जिनको कि 2017 में गिरफ़्तार किया गया था। और उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने 2013 के जो प्रोटेस्ट हुए थे हुकूमत को गिराने और हुकूमत के ख़िलाफ़, और फिर 2016 में हमने देखा था कि चंद जो एक लोग थे आर्म फोर्सेस के तुर्की के अंदर, उन्होंने एर्दोगान के ख़िलाफ़ और इदारों के ख़िलाफ़ जो बगावत की थी। और ज़ाहिर है कि उस बगावत को एर्दोगान की हुकूमत और इंतज़ामिया ने नाकाम बना दिया था। सो इस इल्ज़ाम में उनको गिरफ़्तार किया गया है। उनके अदालत के अंदर केसेस जो हैं वो जारी हैं। ताहम यूरोप जो है, चूँकि यूरोप के साथ उनके ताल्लुकात हैं और यूरोप जो है, अमेरिका जो है, वो एक अरसे से ख़ासकर यूरोपियन पार्लियामेंट जो है और यूरोपियन इंसानी हकूक़ की जो काउंसिल है, उन्होंने बल्कि उनकी एक इंसानी हकूक़ की अदालत ने फ़ैसला भी दिया कि जी इनको रिहा कर दिया जाए, जो कि बाइंडिंग नहीं है तुर्की के ऊपर। अब ये जो 10 ममालिक के सफ़ीर हैं उन्होंने कहा है जी कि गैर कानूनी तरीके से इसको पाबंद सलासिस किया गया है उस्मान को, और जो अदालती कार्रवाई है वो भी नहायत ही सुस्त रवि का शिकार है। लिहाजा इनको इंसानी हकूक़ की बुनियाद के ऊपर इनको छोड़ा जाए, जिसको तैयब एर्दोगान जो है वो ये समझते हैं कि तुर्की के अंदरूनी मामलात के अंदर ये ममालिक ख़ासकर मगरब जो है, अमेरिका जो है, वो मुदाखलत करना चाहता है। आपको मालूम है कि 2016 के जो कू किया गया था, यानी जो बगावत की गई थी, उसके पीछे तुर्की का ये कहना है कि एक मूवमेंट है जिसको गोलन मूवमेंट कहते हैं, तहरीक कहते हैं। और इसके पीछे फतेहुल्लाह गोलन जो है वो इसके पीछे थे, जो कि पेंसिल्वेनिया में इस वक्त अमेरिका के अंदर रिहाइश पजीर है। वो भी एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे और तुर्की के अंदर एक ज़माने में काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ़ शोबों के अंदर काम करते थे। इस तमाम जो कार्रवाई 2016 के अंदर हुई थी उसमें उनको ज़िम्मेदार करार दिया गया था। नाउ अब सूरत हाल ये है कि इसमें यूरोपियन पार्लियामेंट के जो सदर हैं डेविड, उन्होंने ये कहा है कि ये अथॉरिटेरियन, अपनी एक ट्वीट के अंदर, कि तुर्की का जो रवैया है ये अथॉरिटेरियन जो एटीट्यूड है उसको रिफ्लेक्ट करता है। नॉर्वे ने भी ये कहा है कि हमारे जो सफ़ीर है उस हवाले से कोई नोटिफिकेशन हमें नहीं मिला। और जर्मन के जो वजारत ख़ारजा, उन्होंने कहा है कि हम तमाम 10 ममालिक के साथ राब्ते में हैं और इस हवाले से एक हिकमत अमली जो है उसको
وضع کیا جا رہا ہے، طے کیا جا رہا ہے. سو لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں جو یورپین ممالک ہیں، یہ 10 خصوصاً یہ ممالک جس میں امریکہ بھی شامل ہے، کینیڈا بھی ہے، فرانس بھی ہے، ہالینڈ بھی ہے، پولینڈ بھی ہے، جو باقی ناروے وغیرہ بھی شامل ہیں جن کا میں نے پہلے بھی نام ذکر کیا ہے. وہ یورپین ممالک کے ساتھ جو تعلقات ہیں ترکی کے، وہ کافی جو ہے وہ پریشان کن ہے، وہ چیلنجنگ ہے. اور ظاہر ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر ان سفیروں کو ترکی سے نکلنے کے لیے کہہ دیا اگر گورنمنٹ آف ٹرکی نے، تو یہ معاملہ جو ہے وہ کافی زیادہ گمگیر ہو سکتا ہے. آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ترکی جو ہے وہ ایشیا اور یورپ کے سنگم کے اوپر ہے، یعنی وہ کنیکٹ کرتا ہے یورپ کو ایشیا کے ساتھ، اور لہٰذا اس کی جو اہمیت ہے وہ کافی زیادہ ہے. اور ترکی جو ہے وہ نیٹو کا بھی ایک حصہ ہے. نیٹو ممالک جو ہیں اس کی فوج کے اندر ترکی جو ہے وہ بھی شامل ہے. تاہم پچھلے ایک عرصے سے ہم نے دیکھا ہے کہ ترکی کی جو پالیسیز ہیں، خصوصاً جو رجب طیب اردوغان کی جو پالیسیز ہیں، اس کی وجہ سے جو یورپین ممالک ہیں وہ خوش دکھائی نہیں دیتے، کیونکہ انہوں نے جس طرح سے پچھلے 20 سالوں کے دوران اپنی سیاست میں ترکی کو ترقی کی راہ کے اوپر لے کر آئے، ترکی کو جیسے ڈیولپ کیا، ترکی کو ایک ماڈرن اسلامک اسٹیٹ جو ہے انہوں نے بنایا. اور ترکی ایک عرصے سے کوشش یہ کر رہا تھا کہ وہ وہ جو یورپی یونین ہے اس کا حصہ بن جائے. اس کے اوپر کافی زیادہ انہوں نے بندشیں بھی لگائی، اس کے اوپر کافی زیادہ ڈیمانڈز تھی یورپی یونین کی، لیکن ابھی تک اس کو ترکی کو جو ہے اس کے باوجود کہ ترکی نے ان مطالبات کو قبول کیا، اس کے اوپر کام کیا، چاہے وہ معاشی اعتبار سے تھا، سماجی اعتبار سے تھا، سیاسی اعتبار سے تھا، تاہم ابھی تک رکن تو وہ یورپی یونین کا نہیں بن سکا. دوسری ایک اہم بات یہ ہے کہ حال ہی میں فیٹف نے ترکی کو بھی گرے لسٹ میں ڈال دیا ہے. پاکستان آلریڈی موجود ہے اس کے اندر، ترکی کو بھی اس کے اندر شامل کر دیا گیا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ترکی سے کچھ نالا دکھائی دیتا ہے، ناراض دکھائی دیتا ہے. خاص کر جو ترکی نے S-400 میزائل ٹیکنالوجی جو ہے روس سے حال ہی میں جو ایکوائر کی تھی، اس کے علاوہ جو کرد کے حوالے سے جو سیرین کرد ہیں اس کے حوالے سے جو ترکی کی پالیسی ہے، اسی طرح میڈیٹرینین کے حوالے سے جو ترکی کی جو پالیسی ہے، یہ وہ معاملات ہیں جس کے اوپر امریکہ جو ہے وہ ترکی سے کچھ خوش دکھائی نہیں دیتا. اور ظاہر ہے کہ امریکہ جہاں پہ بھی جا رہا ہوتا ہے، چل رہا ہوتا ہے، یورپین ممالک جو ہیں وہ اس کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج جس طرح افغانستان کے اندر امریکہ کو ناکامی ہوئی اور پوری دنیا میں امریکہ جو ہے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، وہی یورپین ممالک جو اس کا ساتھ دے رہے تھے وہ ان کو بھی اس حوالے سے کافی زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں ترکی جو ہے، کیونکہ طیب اردوغان مسلمان ممالک کے اندر اگر دیکھا جائے تو ایک ہی ایسا لیڈر ہے جو کہ مغرب کو بالکل واضح طریقے سے اور بالکل جو ہے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والا رہنما ہے. بلکہ وہ مسلم دنیا کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو OIC کے حوالے سے سعودی عربیہ کے جس قسم کی پالیسی رہی ہے اس کو بھی انہوں نے کئی مرتبہ تنقید کا نشانہ بنایا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یورپین، اگر ہم ترکی کی اکانومی کو اگر ہم دیکھیں تو ناظرین اس وقت جو ٹوٹل ان کے جو ریزروز ہیں، ظاہر پاکستان کے اندر تقریباً 25 بلین ہے یا 27 بلین ہے، ان کے پاس 90 ارب ڈالر کے ریزروز ہیں، فارن ریزروز ہیں. ان کی جو ٹوٹل ایکسپورٹس ہیں وہ تقریباً 170 بلین ڈالر کے قریب ہے. ان کی امپورٹس جو ہیں وہ 219 بلین ڈالر کے قریب ہے. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ 17 بلین ڈالرز جو ہیں 70 بلین ڈالرز جو ہیں وہ اس وقت ان کی ایکسپورٹس ہے یورپین ممالک کو، صرف 70 بلین ڈالر کی. تو یہ معاشی اعتبار سے کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ کافی زیادہ ترکی کے لیے چیلنجنگ ہوگا، کافی زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر یہ 10 ممالک جو ہے وہ اپنی معاشی تعلقات جو ہیں ان کو اگر منقطع کر دیتے ہیں یا ان کے اوپر ترکی کے اوپر کوئی پابندیوں کا اعلان اگر کر دیتا ہے امریکہ یا یورپین ممالک، تو ترکی کی جو اکانومی ہے، ترکی کی جو معیشت ہے،
اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے، لیکن طیب اردوغان کی جو پالیسی ہے وہ یہ واضح کرتی ہے کہ ترکی کسی قسم کی بھی جو یورپین پابندیاں ہیں یا ان کی جو جس قسم کا ان کا رویہ ہے وہ اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ طریقے سے اور باعزت طریقے سے مغربی دنیا کے ساتھ تعلقات جو ہیں ان کو قائم رکھا جائے۔ اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ ترکی کی چونکہ معیشت مضبوط ہے اور ان کی جو مالی حالت ہے وہ بھی مضبوط ہے، لہٰذا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے طیب اردوغان جو ہے وہ مغربی ممالک کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا کہ کس طرح سے یہ ترکی کے جو تعلقات ہیں مغربی ممالک کے ساتھ خصوصاً امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ کس کروٹ اونٹ جو ہے وہ بیٹھتا ہے۔